फिरता है ना एक ताल में। उस्ताद बड़े गुलाम अली खान साहब की चीज है ये। त्रिभुवन भवन निधान त्रिभुवन
اب آخر میں ہمارے جو خاص استاد ہیں مہمان ہمارے آتے بھی ہیں تیسری چار کے اسٹوڈنٹ بھی گا چکے ہیں استاد حبیب الرحمان صاحب ان کا تعلق پٹیالہ گھرانے سے ہے اور یہ اپنی مرضی کی آپ کو تصویر سنائیں گے رات کیا سنائیں گے